Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Asma Jamshed from the platform of A Square. आज हम पाकिस्तान का 77th इंडिपेंडेंस डे जो है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं. सो आई विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी इंडिपेंडेंस डे एंड टुडे वी आर हेयर टू सेलिब्रेट इट इन अ डिफरेंट वे. आज की जो नशिस्त है ये इंडिपेंडेंस डे के हवाले से ही है, जिसमें हम हमेशा बात करते हैं कि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसके अंदर हर किस्म का टैलेंट मौजूद है. सो आज का जो प्रोग्राम है ये उसी टैलेंट के ऊपर है कि हम पाकिस्तान में रहते हुए, एक आज़ाद मुल्क में रहते हुए, हमारे जितने पाकिस्तानी हैं वो किस किस तरह किस किस फील्ड में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं. सो हम सब ने नाम सुने हैं डॉक्टर अब्दुल सलाम, आरफा करीम साहिबा, मलाला यूसुफजई साहिबा का, अब्दुल सत्तार ईदी, जहांगीर खान. हर फील्ड में हमने बहुत सारे नाम सुने हुए हैं पाकिस्तानियों के. लेकिन जो आज की ये नशिस्त है ये उन पाकिस्तानियों के ऊपर है जिनको शायद बहुत सारे लोग नहीं जानते, जिनकी खिदमात इतनी हैं कि हमें आज के दिन पे उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए और दे आर एन इंस्पिरेशन. तो ऐसे कुछ नाम मैंने आज की इस नशिस्त के लिए इकट्ठे किए हैं. आई विल नॉट टेक मच टाइम क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हम उन सब लोगों को देख सकें कि वो क्या काम कर रहे हैं और किस किस फील्ड में कर रहे हैं, एंड वी शुड टेक एन इंस्पिरेशन. और इट इज़ 77th इंडिपेंडेंस डे. So I start it with a prayer कि अल्लाह पाक इस कंट्री को हमेशा अपने पाँव पे खड़ा रखे और हम जो है वो पूरी दुनिया को बेहतरीन अंदाज से फेस कर सकें, और जितने भी हम लोग इस टाइम पे इस मुल्क के मकीन हैं वो अपनी आने वाली नस्लों के लिए एक बेहतर पाकिस्तान छोड़ के जाएं. तो इस दुआ के साथ शुरू करते हैं. और आज की इस पूरे नशिस्त में मैंने आपके साथ सिर्फ कुछ नाम शेयर करने हैं जिसके ऊपर हम ये कह सकेंगे कि पाकिस्तानी तुझे सलाम. तो स्टार्ट करती हूँ मैं बिजनेस एंड एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर, जिसमें हमारे पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने स्टार्टअप्स दिए, जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर एम्प्लॉयमेंट की एक बेहतरीन ऑप्शंस को क्रिएट किया. चंद एक नाम मैं यहाँ पर लूँगी और यू विल हैव एन इंस्पायरिंग डे. सबसे पहले हमारे पास अजहर अजीज़ साहब हैं. वो पाकिस्तानी अमेरिकन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं एंड ही इज़ द फाउंडर ऑफ सिलिकॉन वैली बेस्ड साइबर सिक्योरिटी कंपनी, जो कि पाकिस्तान की साइबर सिक्योरिटी कंपनी है. उनके ये फाउंडर हैं जिसका नाम है FireEye. ये एक साइबर सिक्योरिटी कंपनी है. ये एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होते हुए एक साइबर सिक्योरिटी कंपनी के फाउंडर हैं. फिर हमारे पास मोनिस रहमान साहब हैं. ये rosie.pk के नाम से आपने जॉब पोर्टल देखा होगा. बहुत सारी जगहों पे आप कुछ भी सर्च करें सबसे पहले यही एक चीज़ आती है कि इसके ऊपर बेस्ट पॉसिबल मैच क्या बनता है एम्प्लॉयमेंट का. तो मोहसिन रहमान साहब हैं जो फाउंडर हैं rosie.pk, पाकिस्तान वन ऑफ द लार्जेस्ट जॉब पोर्टल इन पाकिस्तान. चंद रिकॉर्ड होल्डर्स की अगर हम बात करें तो अली मोइन नवासिश साहब हैं जिन्होंने 23 A's लिए हैं इन A लेवल्स. समीना खान साहिबा हैं, ये पहली पाकिस्तानी खातून हैं जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया है, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को सर किया है. नसीम हमीद, शी इज़ द फास्टेस्ट वुमेन ऑफ साउथ एशिया. शी इज़ अ पाकिस्तानी जिन्होंने गोल्ड मेडल लिया साउथ एशियन गेम्स में in 100 meter race. She is known as the fastest woman in South Asia. टेक्नोलॉजी और इनोवेशन की बात करें तो राफिया कसीम बेग, शी इज़ द फर्स्ट पाकिस्तानी वुमेन जिन्होंने बॉम्ब डिस्पोजल यूनिट में अपनी जगह बनाई. डॉक्टर सारा सईद खुरम, ये को फाउंडर हैं सेहत कहानी की. ये एक टेली मेडिसिन प्लेटफॉर्म है जहाँ पर फीमेल डॉक्टर्स को उन एरियाज़ के साथ कनेक्ट किया जाता है जो अंडर सर्व्ड हैं, जहाँ पे फैसिलिटीज़ इतनी ज़्यादा नहीं है उनका, वहाँ पर ये टेली मेडिसिन का प्लेटफॉर्म जो है वो वर्क कर रहा है. फिर सैयद इमरान अली साहब हैं, ये इंजीनियर हैं और रिसर्चर हैं. ये काम कर रहे हैं क्लीन वाटर टेक्नोलॉजीज़ में, स्पेशली उन जगहों पे जहाँ पर कुछ क्राइसिस हैं या वो क्राइसिस जोन्स कहलाती हैं, वहाँ पर क्लीन वाटर टेक्नोलॉजी इन्होंने मुतारिफ़ कराई है.
آرٹ اینڈ کلچر کی بات کریں تو نورینا شمس ہیں، یہ ہمارے پاس اسکواش کی پلیئر ہیں، آرٹسٹ ہیں، جنہوں نے سیورل انٹرنیشنل ٹائٹلز اپنے نام کیے ہیں. اینڈ گلوبلی شی از دا ویمن اسپورٹس ایڈوکیٹ، جو کہ پوری دنیا میں ریپرزنٹیشن کرتی ہیں اسپورٹس کی. ایجوکیشن اور ایڈوکیسی کی بات کریں تو احمد نواز ویسے ہی ایک پاکستان کے لیے ایسا نام ہے جس کو دیکھ کے ہمیں انسپریشن ملتی ہے، جنہوں نے ایک ایسا حادثہ دیکھا ہے جس کو دیکھ کے ہر آنکھ جو ہے وہ نمدیدہ تھی. APS اٹیک کے سروائیور ہیں. یہ ایڈوکیٹ ہیں پیس اینڈ ایجوکیشن کے گلوبل پلیٹ فارمز پہ. فضا فرحان صاحبہ ہیں جو کہ UN سیکرٹری جنرل کی ممبر ہیں، ان کے ہائی لیول پینل کی ممبر ہیں اور ویمن اکنامک امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہیں. یہ ایک سوشل انٹرپرینور ہیں جو کہ رینیوبل انرجی کے اوپر ان کا کام ہے. تو ویمن اکنامک امپاورمنٹ کے اوپر یہ اپنا کردار ادا کر رہی ہیں یونائٹڈ نیشنز میں. زینب بی بی ہیں، یہ فاؤنڈر ہیں پاکستان سوسائٹی فار گرین انرجی کی، جنہوں نے کچھ انوویٹو ٹیکنیکس کے ساتھ بایو فیول کی ڈیولپمنٹ متعارف کرائی ہے. پھر ہم اسپورٹس کی اگر ہم بات کریں تو شہباز بھٹی، ہی از دا ینگیسٹ پرسن جنہوں نے سوشل لیک ٹریک جو ہے وہ کمپلیٹ کیا ہے ان کراکرم رینج میں. اگین ہمارے پاس سمینا بیگ، جنہوں نے کلائم کی ہے 7 سمٹس دیے ہیں، انہوں نے ہر کانٹیننٹ کی ہائیسٹ پیک کو ٹچ کیا ہے. سوشل ورکرز کی ایک طویل لسٹ ہے ہمارے پاس، اس میں سے چند ایک میں آپ کے ساتھ شیئر کروں اگر تو خالدہ بروہی صاحبہ ہیں جو کہ ایک سوشل انٹرپرینور ہیں. انہوں نے رورل ویمن کے لیے اپنی خدمات سر انجام دی ہیں ان کی ایجوکیشن انیشیٹیوز کے لیے. ماریا انیرا صاحبہ ہیں جو کہ ایک میوزیشین ہیں، میوزیشین ہونے کے ساتھ ساتھ وہ مینٹل ہیلتھ ایڈوکیٹ ہیں جو کہ مینٹل ہیلتھ ایشوز کے اوپر کام کر رہی ہیں پورے پاکستان میں. محمد ایوب صاحب ہیں، ہی از اے پولیس آفیسر جو کہ انڈر پریویلیج چلڈرن کے لیے اسلام آباد کے اندر پچھلے 30 سال سے ایک اسکول چلا رہے ہیں. سو یو کین نیم. اور سوشل ورک میں پاکستان کے بہت سارے نام جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. سائنس اینڈ ریسرچ، جس کے اوپر شاید ہم بہت کم دھیان دیتے ہیں کہ واٹ وی آر ڈوئنگ ان سائنس اینڈ ریسرچ، تو وی آر ڈوئنگ میریکل. آئی ایم ٹیلنگ یو وی آر ڈوئنگ میریکلز. ڈاکٹر محمد اقبال چودھری صاحب ہیں، ہی از اے کیمسٹ جنہوں نے نیچرل پروڈکٹس کے اوپر کیمسٹری اور ڈرگ ڈسکوری کے اوپر کام کیا ہے. ہی ہیز ڈیولپ نیو میڈیسنز جو کہ آل اوور دا ورلڈ یوز ہوتی ہیں. ڈاکٹر آصفہ اختر، یہ مولیکولر بایولوجسٹ ہیں، یہ پہلی فیمیل وائس پریزیڈنٹ ہیں میکس پلانک سوسائٹی کی، جو کہ جرمنی میں واقع ہے، اور انہوں نے کرومیٹن بایولوجی کے اوپر کام کیا ہے. لیکن میکس پلانک سوسائٹی جرمنی کے اندر شی از دا فرسٹ لیڈی ٹو بی دا وائس پریزیڈنٹ. اس کے بعد عائشہ فاروق صاحبہ ہیں، یہ پہلی فیمیل فائٹر پائلٹ ہیں ان پاکستان ایئر فورس. عذرا قریشی، یہ ایک لیڈنگ باٹنسٹ ہیں، انہوں نے پاکستان کے اندر پوٹیٹو پروڈکشن کے اوپر کام کیا ہے، اور شی از ویری ویل نون فار ہز ورک آن ٹشو کلچر. ڈاکٹر سارہ قریشی ہیں، شی از دا پاکستانی ایرو اسپیس انجینئر، اور انہوں نے ایسا پہلا ایئر کرافٹ انجن جو ہے وہ پروڈیوس کیا ہے یا متعارف کرایا ہے جس کے ساتھ ہم گلوبل وارمنگ اور انوائرمنٹ فرینڈلی ایئر ٹریول جو ہے اس کو یقینی بنا سکتے ہیں. سو دیز پیپل آر ڈوئنگ میریکلز، living in this society, living in this nation. ہم نے مختلف پروگرامز میں یوتھ کے مختلف ایشوز کو ڈسکس کیا، پاکستانیوں کے مختلف ایشوز کو ڈسکس کیا ہے. ہم نے مختلف انڈیپینڈنس ڈے کے پروگرام اس موضوع پہ کیے ہیں کہ کون سے مسئلے ہیں، ان کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے. بٹ آج اس نشست کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو انسپائر کیا جا سکے. اینڈ وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ انسپریشنز اینڈ پیپل ڈوئنگ میریکلز، تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں ارشد ندیم صاحب کو. مطلب انہوں نے پاکستان کے لیے وہ کیا ہے جو آج تک کسی نے نہیں کیا.
he is the only individual gold medalist in Olympics. انہوں نے کامن ویلتھ گیمز میں گولڈ میڈل لیا, انہوں نے ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں سلور میڈل لیا, ایشین گیمز میں برانز میڈل لیا, and now he is an Olympic champion. So yes, we have examples around to look up to. If you are an engineer, if you are a sports person, if you are a researcher, you have people around to look up to. میں یہ نہیں کہہ رہی آپ کو کہ آپ دنیا کو دیکھیں, آپ پاکستانیوں کو دیکھیں. So these people have much to say and much to deliver, and they have delivered. Now it's our turn کہ ہم اپنا کام جو ہے اور اپنے حصے کی شمع جو ہے وہ جلائیں. ٹورڈز دا اینڈ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے. تو یس, ہم مل کر یہ کام کریں گے, اور ہم ان تمام لوگوں کو اور ان کے علاوہ بھی جتنے لوگ پاکستانی دنیا بھر میں یا پاکستان کے اندر کام کر رہے ہیں, ہم سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں آج, اور ان تمام انسپائرنگ سٹوریز سے انسپائر ہونے کی کوشش کرتے ہیں. سو تھینک یو سو مچ, آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ. ٹورڈز دا اینڈ, پاکستان زندہ باد.